مہندی کی شام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام. کیا خوبصورت ٹائٹل ہے جو کہ آج کے اس بانے محفل. تینوں میرے بہت پیارے بھائی, بلکہ میں باقیوں کو جانتا نہیں ہوں, باقی اگر بھائی ہیں تو وہ بھی میرے پیارے بھائی ڈاکٹر نوید صاحب, ٹھیک ہے باقی کو میں جانتا ہوں. بڑے سریلے اور میٹھا پڑھنے والے, نہ صرف میٹھا پڑھنے والے بلکہ مزاج کے بھی سبھی میٹھے ماشاء اللہ. انیس الرحمان میرے بھائی جن کی مہندی کے حوالے سے آج کی ہے محفل پاک ہے, دلی دعا ہے کہ اس نئی شروع ہونے والی زندگی میں ہمیشہ خوش رہیں, سکھی رہیں. اللہ تعالیٰ آپ جو اس محفل پاک میں شریک ہوئے, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہمیشہ خوش رکھے, سکھی رکھے. آپ لوگ بڑی دیر سے بیٹھے ہیں, اب میں آپ کا مزید امتحان نہیں لوں گا, آپ کو زیادہ انتظار نہیں کراؤں گا, لنگر کے اور آپ کے درمیان زیادہ حائل میں نہیں رہوں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تمام روحانی اور جسمانی, روحانی اب تک چلتا رہے, تھوڑی دیر مزید چلے گا اور یقیناً جسمانی بھی لنگر کا اہتمام ہے. تمام احباب بڑی محبت اور عقیدت کے ساتھ بابا جی بلند درود پاک کا نظارہ پیش کر رہے ہیں. پڑھیے بڑی گل ہے, اتنا اچھا درود پاک آپ نے پڑھا کہ میرا دل مزید خوش ہو گیا. پھر پڑھیے رسول اللہ یا
خوابوں میں آغن ہو جگر کے پار ہو پرچھی لبوں پہ آہ نہ ہو کچھ ایسے نعت پڑھی ہو تو نعت ہوتی ہے کچھ ایسے نعت پڑھی ہو تو نعت ہوتی ہے خود اپنے خون سے کر کے وضو سرے نماز عصر پڑھی ہو تو نعت ہوتی ہے زمین کرب و بلا سے یہ آ رہی رہی حسین ابن علی ہو تو نعت ہوتی ہے